तरक्की कभी भी बर्दाश्त नहीं होती, और खास तौर पर सी पैक के हवाले से वो बड़ा इनसिक्योर है और बार बार इस तरह की बातें करता है, इस तरह की हरकत करता है और बताता है कि वो कितना खाइफ है सी पैक के मंसूबे से। इस पर पाक फौज ने एक दफा से फिर ये वाजे किया है कि दुश्मन के अजाइम क्या है। पाक फौज के तर्जुमान का कहना है कि सी पैक गेम चेंजर है और भारत को इससे बहुत डर है। जनाब, कल DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार का एक इंटरव्यू ग्लोबल विलेज स्पेस के साथ नशर हुआ और उस इंटरव्यू में जनरल बाबर इफ्तिखार ने बड़े खुल के भारतीय अजाइम के हवाले से बात की। उनका कहना था कि जी पाकिस्तान भारत की दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के सबूत अब आलमी दुनिया के सामने ला चुका है एक डोजियर की सूरत में, और इस डोजियर के बाद भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी पर खुल के बात हो रही है और इसी सिलसिले को जारी रखा जाएगा। क्या कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं। When this dossier came out, indication of what Pakistan had been saying for so long, gave all the proofs, evidence of India as a state sponsoring terrorism inside Pakistan. And it has been taken very seriously by the international community. The world is talking about it. CPEC as a game changer for the region. So the security threats that we are facing, there is a lot of terrorist activity continuously targeting the Chinese manpower. They are trying to target the local labor also who are working for this project. So there are a lot of dimensions to the kind of security threat that this project gains. और इसी बारे में बात करेंगे। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, भारत पहले रोज से ही सी पैक मंसूबे के खिलाफ है और उसको सबोताज करने की बार बार कोशिश करता है। दुनिया के सामने भारत के अज़ाइम लाने के लिए हमारी हिकमत अमली क्या है? भारत अल्हम्दुलिल्लाह बेनकाब हो रहा है, मजीद होगा। अभी चीन के वज़ीर दिफा तशरीफ लाए थे, उनसे मुलाकात हुई, वज़ीर आज़म पर उन्होंने कर्टसी कॉल की, तो वहाँ भी सी पैक के बारे में जो हमारी हिकमत अमली है और हमारा इन मंसूबों को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए जो मुश्तरका आज़म है और लायमल है, उस पर तबादला ख्याल हुआ और बड़ी अच्छी नशिस्त हुई। देखिए, डोजियर मैंने पेश किया था और उस पे वाज़ेह तौर पर सबूतों के साथ मैंने वाज़ेह किया कि भारत किस तरह हमारे इस खित्ते में अमन को, इस्तेहकाम को मुतासर कर रहा है और दहशतगर्दी की पुष्पनाई कर रहा है। किस तरह वो दहशतगर्दी को फाइनेंस कर रहा है। उसने ट्रेनिंग कैंप्स कायम कर रखे हैं अपनी सरजमीन पर और गिरदोनवा, और उसका निशाना पाकिस्तान है और पाकिस्तान का बिलखुसूस वो इलाका जो हमारा बलूचिस्तान का इलाका है और हमारा जो ट्राइबल बेल्ट जो हम इसको कहते थे, और अब वो पख्तूनख्वा में जम हो गया है। बहुत बहुत शुक्रिया जी। शाह महमूद कुरैशी साहब वज़ीर ख़ारजा हमारे साथ बता रहे थे कि पाकिस्तान भारत के दहशतगर्दी में के हवाले से जो सबूत सामने आ रहे हैं अब वो सामने रख रहा है। इस हवाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया जनरल साहब वक्त देने के लिए। सर, अब भारत लिटरली दुनिया के साथ डबल क्रॉस कर रहा है। डेमोक्रेसी की बात करता है, यूनिपार्टी सिस्टम की तरफ जा रहा है, फाशिज्म की तरफ जा रहा है, खुद को पीस का एडवोकेट शो करता है, लेकिन बलूचिस्तान में भारत दहशतगर्दी कर रहा है। चाइना के साथ कश्मीर के मामले पे भारत की दहशतगर्दी के सबूत सामने आ रहे हैं, और श्रीलंका में जो कुछ हुआ वो कौन भूल सकता है। आपको क्या लगता है कि अब भारत क्या इस नहज पे आ गया है कि दुनिया भारत को संजीदा लेना छोड़ दे? थैंक यू शफात एंड रिदा फॉर हैविंग मी ऑन योर प्रोग्राम। बात यह है कि जो आपने अभी इंट्रो में बात की, जो शाह महमूद साहब कह रहे थे और जो कल DGISPR ने कहा, ये हमारा एक डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव है जो अभी हमने लॉन्च किया है, क्योंकि हिंदुस्तान जिस तरीके से ये जो पूरा खित्ता जो आपने गिना है, इस खित्ते को डिस्टेबलाइज तो कर रहा है। पाकिस्तान और कश्मीर के खिलाफ बिलखुसूस उसने एक वॉर वेज कर रखी है और पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को वो टारगेट कर रहा है, जिसे स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म, स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के जुमरे में जो आता है, कुलभूषण यादव से लेके और ये जो बाकी ऑफेंसिव उसने लॉन्च किए हुए हैं अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए, वो हमारी मेन लैंड के खिलाफ ऑपरेशन कर रहा है। कराची में आपने देखा स्टॉक एक्सचेंज को निशाना बनाया गया, चाइना के कॉन्सुलेट को निशाना बनाया गया, फिर CPEC रिलेटेड तमाम
جو ہمارے لوکل کام کر رہے ہیں، چائنیز کام کر رہے ہیں، ہمارے پورے پروجیکٹ کو وہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے. اور ایک سٹیج پہ تو نریندر مودی نے لال قلعے میں کھڑے ہو کے کہا تھا کہ گلگت بلتستان سے لے کر بلوچستان تک لوگ میرے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہم یہ کام کریں گے. پھر جو سیل کی ہم نے ابھی بات کی ہے، وہ سیل ڈائریکٹلی پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی کریٹ کرتا ہے اور پرائم منسٹر آف انڈیا کو رپورٹ کرتا ہے. تو یہ اس سٹیٹ سپانسر ٹیررزم کو ایکسپوز کرنے کے لیے جو ہم نے ابھی ڈپلومیٹک اوفینسو لانچ کیا ہے، جس طریقے سے انٹیلیجنس ایجنسیز نے انفارمیشن کلیکٹ کیا ہے، یہ ایک بہت احسن قدم ہے. اور اب دنیا میں آواز اٹھنا شروع ہو گئی ہے. جتنا الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا ہے، جتنی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہے، پھر کانگریس کے اندر امریکن کانگریس کی جو ہیومن رائٹس کمیشن ہے، اس نے رپورٹ لکھی تھی اور وہ ہندوستان کی ایٹراسٹیز کو ایکسپوز تو کر رہے ہیں. لیکن شفاعت، افسوس کی بات یہ ہے کہ آف دا ریکارڈ پرائیویٹ گیدرنگز میں، انفارمل گیدرنگز میں پوری دنیا اس بات کا اقرار کرتی ہے کہ ہندوستان ایگریشن کر رہا ہے، یو این ریزولوشنز کو وائلیٹ کر رہا ہے اور کشمیر کے اندر وہ ہیومن رائٹس کے جرائم کرا رہا ہے. لیکن جب سٹیٹ پالیسی کی طرف آتی ہیں تو وہاں اپنے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک خاموشی ساتھ لیتی ہے. ایک سوال یہاں پیدا ہوتا ہے جاسب کہ اگر بھارت یہ سارے اقدامات پاکستان کی جو مین لینڈ میں وہ کر رہا ہے، اگر یہ کشمیر سے توجہ ہٹانے کے لیے ہیں، جیسے ہمارا موقع بھی سامنے ہے کہ جب بھارت کو کشمیر سے توجہ ہٹانے نہیں دیں گے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی سکسیسفل اسٹریٹجی ہے اور بھارت کو اس سے وہ گول اچیو ہو سکتا ہے کہ وہ کشمیر کے اوپر جو اس نے 5 اگست کے بعد سے، پچھلے سال 5 اگست کے بعد سے جو اٹراسٹیز شروع کی ہوئی ہیں، وہ اس کو تھوڑا سا ڈائیورٹ کر سکے گا؟ نہیں، ڈائیورجن کی بجائے اس نے ایک نیا محاذ کھول دیا ہے. اگر وہ کشمیر کے اندر تک رہتا تو وہ عرصے سے کر رہا ہے کہ پاکستان کے اوپر وہ الزام لگا ہے انفلٹریشن کا اور اس جو آزادی کی موومنٹ ہے اس کو اسسٹ کرنے کا الزام، جسے وہ دہشت گردی کہتا ہے. وہ الزام تو وہ ہم پہ پہلے لگاتا رہتا تھا، لیکن اب اس نے ہماری مین لینڈ اور اسٹریٹجک انٹرسٹ کو ٹارگٹ بنانا شروع کر دی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر ہمیں ایک بڑا کمپریہنسو ریسپانس ہندوستان کو دینا چاہیے، کیونکہ ہماری مین لینڈ کے اندر وہ دہشت گردی کر رہا ہے. کراچی ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری نہیں ہے، بلوچستان کا پروونس ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری نہیں ہے. پھر جو اے پی ایس ہے یا کراچی کے چائنا کا کونسلیٹ ہے یا پاکستان کی سٹاک ایکسچینج ہے، یہ کسی بھی زمرے میں متنازع علاقہ نہیں ہے، یہ مین لینڈ پاکستان ہے. اور اگر وہ اتنی دیدہ دلیری کر رہا ہے تو ہمیں انہی کوائنز میں لو انٹینسٹی اور کاؤنٹر ٹیررزم کی ڈومین میں رہتے ہوئے ہمیں بھی وہ سب کچھ کر گزرنا چاہیے جو ہندوستان کر رہا ہے. اور اعجاز امان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ بھارت افغانستان کی سرزمین استعمال کر رہا ہے. تو اب جس طرح سے پاکستان اور افغانستان کے درمیان رابطے بڑھ رہے ہیں، تو اس تناظر میں کیا یہ مسئلہ جلد حل ہو سکتا ہے؟ اور ساتھ ہی کہ عالمی برادری کو مزید کس طریقے سے اس کے سامنے بھارت کو مزید بے نقاب کیا جا سکتا ہے؟ کیا اقدامات مزید کرنے چاہیے؟ افغانستان کا جہاں تک ایشو ہے اس میں تھوڑا وقت لگے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو افغان گورنمنٹ ہے اس کے پورے افغانستان پر اپنی اس کی ریٹ اسٹیبلشڈ نہیں ہے. وہ سٹیٹ کنٹرول پوری مین جو افغان لینڈ ہے اس کے اوپر وہ ایکسرسائز نہیں کرتے. وہاں سکوپ ہے تحریک طالبان پاکستان کا اور انڈین سپانسرڈ وہ تنظیمیں جو پاکستان کے مفاد کو ہرٹ کرنا چاہتی ہیں، ان کا حکومت افغانستان کی ریچ سے باہر رہتے ہوئے آپریشن پاکستان کے اندر کرنے کا سکوپ موجود ہے. لہٰذا وہاں پر اتنی جلدی بہتری نہیں آئے گی جب تک وہاں پہ امن قائم نہیں ہوتا. اور اس کے لیے پاکستان جو کچھ کر رہا ہے اس کو اب امریکہ بھی اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے، دنیا بھی اپریشیٹ کر رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کہتا ہے کہ پاکستان کا امن افغانستان کے امن سے ڈائریکٹلی لنکڈ ہے اور یہ ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں. لہٰذا ہم افغانستان کے اندر جب امن قائم ہوگا تو یہاں کر سکیں گے. جہاں تک دنیا کا تعلق ہے، ہم اپنے ڈپلومیٹک مشنز کے ذریعے اور اپنے یہ جو ڈپلومیٹک اوفینسو جسے میں نے کہا تھا، اس کو جو ہم لانچ کیا ہے، یہ بارآور ثابت ہوگا. بٹ اٹ ول آلسو ٹیک ٹائم. ہمیں میرے خیال میں پولیٹیکلی سپورٹ کرتے ہوئے بھی جو بائی لیٹرل معاہدے ہیں ان کو ہندوستان کے ساتھ فارملی پارلیمنٹ کے فلور پہ انہیں ختم کر دینا چاہیے. اور اگر ہو سکے تو ڈپلومیٹک ریلیشنز کو بھی سیور کر دیں
ताकि दुनिया को एक पैगाम जाए और कश्मीर के लोगों को एक उम्मीद कायम रहे कि पाकिस्तान उनके साथ खड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया जी, हमारे साथ मौजूद है दसियाकार एजाज अवान साहब, बता रहे थे कि पाकिस्तान को किस हद तक जाना चाहिए कश्मीरियों